आइए सुनते हैं काविश रुदोलवी की नज़म हम एक हैं फिरका परस्ती को मिटाना पड़ेगा। उन्होंने शिरकत की कटरा मेदिनीगंज प्रतापगढ़ के मुशायरे में। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे तबारक हुसैन इदरीसी साहब। एक नज़्म जो मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ वो नज़्म मैं पेश करता हूँ और इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। वो नज़्म जहाँ जहाँ मैंने पढ़ा है मुझे दुआएं मिली हैं। मैं छत भी पढ़ूंगा, लेकिन जो काम की बात है पहले वो मैं बात कर दूं जिसके हवाले से मुशायरे सजाए जाते हैं, इतनी मेहनतें की जाती हैं। एक बार जोरदार ताली बजाकर मुझे इजाजत दीजिए मैं पेश करूं। दोस्तों, कांग्रेस कहती है कि मुसलमान हमारे साथ नहीं है, बीएसपी वाले कहते हैं मुसलमान हमारे साथ नहीं है, तो मुसलमान गया कहाँ? अगर अब भी हम एक नहीं होंगे तो कब एक होंगे? पेश करता हूँ नज़्म बतौर खास। जी भाई, हम एक हैं थोड़ा सा माहौल बना के सुन लें तो अच्छा लगेगा। हम एक हैं दुनिया को दिखाना ही पड़ेगा, हम एक हैं दुनिया को दिखाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती जिंदाबाद ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा, खुद पर लगा इल्जाम हटाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा। और बंद पेश करता हूँ, आप सबकी शिरकत चाहता हूँ, समाप्त फरमाएं। इस मुल्क की सरहद के वफादार हम ही हैं, इस मुल्क की सरहद के वफादार हम ही हैं, दुश्मन पे उठी टीपू की तलवार हम ही हैं, दुश्मन पे उठी टीपू की तलवार हम ही हैं, कुर्बानियां कोई लाख भुला डाले हमारी, तारीख बताती है कि सरदार हम ही हैं, तारीख बताती है कि सरदार हम ही हैं, ऐलान सरे आम सुनाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा, अब फिर अगर ताली बजाना तो जोर से बजाइए, एक साथ बजाइए, बहुत अच्छे। ऐसा न लगे कि मैं आपकी बात कह के अकेला खड़ा रह जाऊं, आप मेरा साथ दीजिए, एक बार जोरदार ताली बजाइए। मैं दूसरा बंद पढ़ता हूँ। अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा, उठती हुई मासूमों के हंगाम की चीखें, लुटती हुई इज्जत की वो कोहराम की चीखें, लुटती हुई इज्जत की वो कोहराम की चीखें, जालिम तेरी बर्बादी का सामान बनेगी, गुजरात मुजफ्फरनगर आसाम की चीखें, गुजरात मुजफ्फरनगर आसाम की चीखें, हाथों को दुआओं में उठाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा, अब फिर कपरस्ती को मिटाना ही पड़ेगा। और एक बार पेश करता हूँ, आप सबकी शिरकत चाहता हूँ, समाप्त फरमाएं। हाँ, जहाँ भी मदारिस में कहीं छाप पड़ा है, बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ। हाँ, जहाँ भी मदारिस में कहीं छाप पड़ा है, हाँ, जहाँ भी मदारिस में कहीं छाप पड़ा है, बम ढूंढने वालों
اب شعلہ نفرت کو بجھانا ہی پڑے گا، اب فرقہ پرستی کو مٹانا۔ اچھا ہے، پڑھوں میں پڑھوں تو ایک بار زوردار تالی بجا کر مجھے بتائیے کہ میں پڑھوں۔ اب فرقہ پرستی کو مٹانا ہی پڑے گا۔ آخری بند پڑھتا ہوں، آپ سب کی شرکت چاہتے ہیں سماعت میں، کہ منصوبہ یہ آزادی کے ہی ساتھ بنا تھا، منصوبہ یہ آزادی کے ہی ساتھ بنا تھا، کچھ لوگوں کی من مانی پہ یہ کام ہوا تھا، ہندو کی نہ مرضی تھی نہ مسلم کی تھی مرضی، بس دیش کو کرسی کے لیے بانٹا گیا تھا، بس دیش کو کرسی کے لیے بانٹا گیا تھا، کاوش ہمیں سچ کیا ہے بتانا ہی پڑے گا، اب فرقہ پرستی کو کٹرا میدنی گنج میں ہوئے شاندار مشاعرے کے کنوینر تھے جناب تبارک حسین ادریسی صاحب، ایان گارمنٹس کے مالک، جو پرتاپ گڑھ اور اس کے اطراف میں مشاعروں کی روایت کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ اس مشاعرے کی سرپرستی جہاں ایک اور جناب سراج الحق عرف للو بھائی پورو وائس چیئرمین کر رہے تھے، وہیں دوسری اور یہ شاندار مشاعرہ جناب عرفان اللہ انصاری صاحب کی سرپرستی میں کامیاب رہا۔ جناب عرفان اللہ انصاری صاحب مہاراشٹر کے شہر بھیونڈی میں فرحان الیکٹریکلز کے مالک ہیں اور اردو شاعری سے بہت محبت کرتے ہیں۔ یہ مشاعرہ جناب ڈاکٹر انصار احمد انصاری صاحب کی صدارت میں کامیاب رہا۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جناب ارشاد صدیقی صاحب کا، جو سماج وادی پارٹی پرتاپ گڑھ کے ضلع مہاسچو ہیں۔ ان کا بھی اس مشاعرے کو تعاون ملا، ساتھ ہی انہوں نے اپنا قیمتی وقت دے کر مشاعرے کے وقار کو بلند کیا۔ ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جناب شوکت بھائی جھولے والا کا، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جناب بدیع الزماں صاحب کا، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جناب شمس الزماں صاحب کا، ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جناب حاجی ڈاکٹر محمد ساجد صاحب کا، ہم شکر گزار ہیں جناب انصار احمد انجینئر صاحب کے۔ ان سب کا اس مشاعرے کو کامیاب بنانے میں نمایاں کردار رہا۔ تو یہ تھا ایک شاندار آل انڈیا مشاعرہ جو ہم نے آپ کو سنوایا پرتاپ گڑھ کے کٹرا میدنی گنج سے۔ امید کرتا ہوں یہ مشاعرہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اس مشاعرے کے کنوینر تھے تبارک حسین ادریسی صاحب۔ یہ مشاعرے کا ایک ویڈیو نہیں ہے، اگر آپ یہ پورا مشاعرہ دیکھنا چاہتے ہیں یا اور مشاعرے دیکھنا چاہتے ہیں تو وزٹ کیجئے ہماری نئی ویب سائٹ www.mushairalive.com پر۔ اگر آپ یوٹیوب پر ہیں تو ہمیں سبسکرائب کر سکتے ہیں، ہمارا پتہ ہے یوٹیوب کا www.youtube.com/user/Rocky Talk Media، یا یوٹیوب پر راکی ٹاک میڈیا لکھ کر بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ فیس بک پر ہیں تو فالو کیجئے، ہمارا پتہ ہے www.facebook.com/محفل.مشاعرہ، یا فیس بک پر محفل.مشاعرہ لکھ کر بھی سرچ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے مشاعرے بھی انٹرنیٹ کی دنیا میں پہنچے تو ہماری ٹیم کو بلائیے، ہمارا کانٹیکٹ نمبر ہے 9997640286۔ پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے۔ کیمرہ پرسن عظیم خان کے ساتھ شفیق خان، راکی ٹاک کے لیے۔